अस्सलाम वालेकुम। जहांज़ीब अब्बासी एक नए यूट्यूब प्रोग्राम के साथ हाज़िर है। नाज़रीन, एक बहुत अहम मामला है जुडिशल कमीशन इजलास का, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के में 5 जज साहिबान की तैनातियों का मामला आज ज़ेरे गौर था। इस मामले पे जहाँ पे पहले हमने ये रिपोर्टिंग की खबरें चलाई कि ये जो 5 जज साहिबान थे, इनकी नॉमिनेशंस के ऊपर गौर हुआ और इत्तेफाक राय से यानी 5 अरकान जुडिशल कमीशन ने ये कहा कि ये नॉमिनेशंस जो हैं इनको रद्द किया जाता है, मुस्तरद किया जाता है। उसके बाद फिर इस मामले के ऊपर तर्जमान सुप्रीम कोर्ट की तरफ से एक प्रेस रिलीज़ जारी होती है और उस प्रेस रिलीज़ में ये कहा जाता है कि ये जो 5 मेंबरान थे, 5 जजेस थे सुप्रीम कोर्ट में तैनात करने का जो मामला था, इन 5 जजेस का मामला डेफर हुआ है यानी मौखर हुआ है और नेक्स्ट इजलास जो बुलाया जाएगा उसमें ये 5 जज साहिबान के नाम और इसके अलावा भी अगर जुडिशल कमीशन के चेयरमैन यानी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदियाल ने अगर ज़रूरी समझा तो मज़ीद नाम भी ऐड कर सकते हैं और मज़ीद डाटा भी जो है वो इस हवाले से या इंफॉर्मेशन लाकर दोबारा जुडिशल कमीशन का इजलास बुलाया जाएगा और उस हवाले से फिर जो मेंबरान हैं उनको आगाह किया जाएगा। उसके बाद फिर जस्टिस काजी फ़ायद ईसा सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सीनियर जज हैं, उनकी तरफ से एक लेटर लिखा गया जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से जारी करदा एलामिया से यकसर मुख्तलिफ है। यानी अब 2 मुख्तलिफ पॉइंट ऑफ व्यूज़ हमारे पास आ रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट की तरफ से जो भी एलामिया मीडिया को जारी किया जाता है वो विद द अप्रूवल ऑफ चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान होता है और उस एलामिया में चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने ये कहा है कि जो इजलास में जो 5 नॉमिनेशंस के ऊपर गौर हुआ और मामला या इजलास मौखर कर दिया गया, इन नामों के ऊपर गौर मौखर कर दिया, उनमें जो जिन अरकान ने राय दी कि ये मौखर किया जाए उनमें चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल भी शामिल थे, जस्टिस इजाजुल एहसन, जस्टिस रिटायर्ड सरमद जलाल उस्मानी अटॉर्नी जनरल फॉर पाकिस्तान और जस्टिस सज्जाद अली शाह। यानी ये 5 जुडिशल कमीशन के मोअज़्ज़ज़ मेंबरान जो थे, इन्होंने ये व्यू दिया कि ये मामला मौखर कर दिया जाए। लेकिन उसके बरक्स जो जस्टिस काजी फ़ायद ईसा की तरफ से जो लेटर लिखा गया है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को, उसके मंदरजात ये बताते हैं कि जो स्टेटमेंट सुप्रीम कोर्ट की तरफ से जारी की गई है वो मुख्तलिफ है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की मंजूरी के साथ। जो ये प्रेस रिलीज़ जारी की गई है जुडिशल कमीशन की, उसमें जो बात कही गई है और जस्टिस काजी फ़ायद ईसा ने अपने लेटर में जो कहा है, दोनों मुख्तलिफ आरा सामने आ रही हैं और उससे यूँ लगता है कि जुडिशरी में इस वक्त इस मामले पे वाज़ेह तकसीम नज़र आ रही है। जस्टिस काजी फ़ायद ईसा साहब का जो ख़त है उसमें जो बुनियादी पॉइंट्स उठाए गए हैं वो आपको उसके चंद पॉइंट्स जो है वो आपके सामने रखते हैं। जस्टिस काजी फ़ायद ईसा अपने जो लेटर है जो कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को लिखा गया है उसमें ये कहते हैं कि सिंध हाई कोर्ट के 3 जूनियर जजों की सुप्रीम कोर्ट में बतौर जज नामजदगी अक्सरियत के साथ मुस्तरद की गई है। जो सुप्रीम कोर्ट का एलामिया था उसमें ये कहा गया था कि ये मामला डेफर हो गया है, मौखर हो गया है। लेकिन जस्टिस काजी फ़ायद ईसा अपने ख़त में कहते हैं कि सिंध हाई कोर्ट के जो 3 जूनियर जजों की सुप्रीम कोर्ट में बतौर जज नामजदगी थी उसको अक्सरियत के साथ मुस्तरद किया गया है। यहाँ लफ्ज़ मौखर करने का नहीं है। जस्टिस काजी फ़ायद ईसा अपने ख़त में मज़ीद ये भी कहते हैं कि लाहौर हाई कोर्ट के एक जूनियर जज की सुप्रीम कोर्ट में बतौर जज नामजदगी भी अक्सरियत के साथ मुस्तरद की गई है और जिन मुअज़्ज़ज़ मेंबरान ने ये नॉमिनेशंस मुस्तरद की हैं, रिजेक्ट की हैं, उनमें जस्टिस काजी फ़ायद ईसा, जस्टिस सरदार तारिक मसूद, वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारर अटॉर्नी जनरल फॉर पाकिस्तान और इसके अलावा नुमाइंदा पाकिस्तान बार कौंसिल के नाम भी शामिल हैं। ये 5 मुअज़्ज़ज़ मेंबरान हैं जुडिशल कमीशन ने जिन्होंने अक्सरियत के साथ ये नॉमिनेशंस जो हैं वो मुस्तरद की हैं। इस ख़त में जस्टिस काजी फ़ायद ईसा ये भी कहते हैं कि चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट की सुप्रीम कोर्ट में बतौर जज तैनाती के मामले के ऊपर गौर किया गया और फिर उसके बाद ये कहा गया कि चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट मुल्क की 5 हाई कोर्ट्स के चीफ जस्टिस साहिबान से ना इंतहाई सीनियर चीफ जस्टिस हैं और ना ही इंतहाई सीनियर जज हैं। तो इसलिए इस मामले को भी जो है वो अभी इसके ऊपर गौर होगा। इस ख़त में जस्टिस काजी फ़ायद ईसा ये भी कहते हैं कि आईन पाकिस्तान मुतवक्के असामियों की तैनातियों के ऊपर की इजाज़त नहीं देता और
اس خط میں جسٹس قاضی فائد عیسیٰ کی طرف سے یہ لکھا گیا، اس میں یہ کہا گیا ہے کہ چیئرمین جوڈیشل کمیشن چیف جسٹس عمر عطا بندیال کمیشن اجلاس میں اپنے فیصلے سے انہوں نے آگاہ نہیں کیا اور اچانک وہ اجلاس چھوڑ کر چلے گئے، اور جسٹس اعجاز الاحسن بھی جو ہے وہ اجلاس چھوڑ کر چلے گئے۔ اور پھر یہ بھی اس خط میں کہا گیا ہے کہ قائم مقام سیکرٹری جوڈیشل کمیشن کے ذریعے سے جو ہے وہ اس وقت موجود تھے، ان کے ذریعے سے فیصلے سے آگاہ کیا گیا، اور کیونکہ جو سیکرٹری جوڈیشل کمیشن جو کہ رجسٹرار سپریم کورٹ ہوتے ہیں وہ اس وقت چھٹیوں پہ ہیں، اور اس وقت پوری قوم کی نظریں جوڈیشل کمیشن پہ ہیں، اور یہ عوام کا بنیادی حق ہے کہ وہ یہ جان سکے کہ جوڈیشل کمیشن کا ایگزیکٹلی کیا فیصلہ ہوا ہے، اور قائم مقام سیکرٹری جوڈیشل کمیشن فوری طور کے اوپر جو اس اجلاس میں جو میٹنگ منٹس ہیں وہ جاری کریں اس حوالے سے، تاکہ میڈیا کو پراپرلی جو ہے وہ انفارمیشن حاصل ہو سکے۔ یہ پاکستان کی جوڈیشل ہسٹری میں یہ ایک بڑا ایک ہی یونیک واقعہ ہم اس کو کہہ سکتے ہیں کہ جہاں پہ 5 ججوں کی سپریم کورٹ میں بطور جج تعیناتی کے معاملے کے اوپر 2 مختلف ویوز ہمارے سامنے آئی ہیں۔ ایک سپریم کورٹ کا اعلامیہ جس میں یہ کہا گیا کہ 5 ججوں کی نومینیشنز کا معاملہ مؤخر کر دیا ہے، لیکن جسٹس قاضی فائد عیسیٰ اپنے لیٹر میں کہتے ہیں کہ یہ نومینیشنز مسترد ہوئی ہیں اور یہ ریجیکٹ ہو گئی ہیں۔ اب اس تمام تر صورتحال میں یہ معاملہ مزید کس طرف جاتا ہے، اور خاص طور کے اوپر جسٹس سجاد علی شاہ 14 اگست کو بطور جج سپریم کورٹ ریٹائر ہو رہے ہیں، اور پھر اس کے بعد جسٹس منصور علی شاہ بھی جوڈیشل کمیشن کا حصہ ہوں گے۔ سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن سمیت مختلف بارز نے بھی ان اپوائنٹمنٹس کے اوپر نہ صرف تحفظات کا اظہار کیا تھا بلکہ یہ بھی کہا تھا کہ وہ ان نومینیشنز کو نہیں تسلیم کرتے اگر یہ اپوائنٹمنٹس سپریم کورٹ آف پاکستان میں ہوئی، کیونکہ جو موسٹ سینئر ججز کا کرائٹیریا ہے اس کو فالو نہیں کیا جا رہا، اس کو جو ہے وہ پراپرلی اس اصول کو مد نظر نہیں رکھا جا رہا، اور اس حوالے سے رولز بننے چاہیے، اور حتیٰ کہ مختلف مواقعوں کے اوپر یہ بات بھی کہی گئی کہ جوڈیشری کے اندر بھی یہ بحث یہ موضوع بحث ہے کہ اس حوالے سے باقاعدہ ایک کرائٹیریا جو ہے وہ طے کیا جائے۔ خاص طور کے اوپر پاکستان بار کونسل بھی مختلف اوقات میں پریس ریلیز جاری کر کے یا اسٹیٹمنٹس کے ذریعے یہ کہہ چکی ہے کہ ایک کرائٹیریا پہلے طے ہونا چاہیے کہ یہ جو ججز کی اپوائنٹمنٹ کا معاملہ ہے اس کو کس طرح سے اس کو ایک متفقہ طور کے اوپر کوئی ایک طریقہ کار وضع کیا جائے۔ ماضی میں بھی ہم نے دیکھا کہ جوڈیشل کمیشن میں کے ذریعے جو اپوائنٹمنٹس ہوتی ہیں اس کے اوپر بہت زیادہ آواز اٹھائی گئی، اعتراضات اٹھائے گئے، خاص طور کے اوپر جب چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ کو سپریم کورٹ میں بطور جج اپوائنٹ کرنے کا معاملہ تھا، تو سندھ ہائی کورٹ کے ہی جسٹس محمد علی مظہر کو جب سپریم کورٹ میں لایا گیا، اور پھر اس کے بعد چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ کو سپریم کورٹ میں بطور ایڈ ہاک جج لانے کی نہ صرف سفارش کی گئی بلکہ پارلیمانی کمیٹی کے ذریعے جو ہے جب یہ معاملہ سارا ہو گیا، اور پھر اس کے بعد چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ کی بطور ایڈ ہاک جج سپریم کورٹ میں تعیناتی کے لیے حلف ہونا تھا، اور تمام تقریب کے لیے تمام ارینجمنٹس طے ہو چکے تھے، اور اس وقت چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ نے خط کے ذریعے جوڈیشل کمیشن کو آگاہ کیا تھا کہ وہ بطور ایڈ ہاک جج سپریم کورٹ آف پاکستان میں آنے کو تیار نہیں ہیں، اور اگر ان کو سپریم کورٹ میں ایز اے جج لگانا ہے تو مستقل جج کے طور کے اوپر لگایا جائے۔ ماضی میں ایک اور مثال چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ وقار سیٹھ مرحوم کی بھی موجود ہے، جن کے ایک بڑا اہم ویو مشرف ٹریزن کیس میں، جس میں انہوں نے یہ کہا تھا کہ پرویز مشرف اگر طبعی موت مر جائیں تو ان کی لاش کو گھسیٹ کر ڈی چوک تک لایا جائے اور 3 دن تک ان کو ڈی چوک میں لٹکایا رکھا جائے۔ یہ ان کا اختلافی نوٹ تھا مشرف غداری کیس میں۔ جب پشاور ہائی کورٹ سے کچھ ججوں کی سپریم کورٹ میں اپوائنٹمنٹس کا معاملہ تھا تو اس حوالے سے بھی انہوں نے ایک پٹیشن سپریم کورٹ میں دائر کی، اور ان اپوائنٹمنٹس کو انہوں نے چیلنج کیا اور اس کے اوپر اعتراضات اٹھائے، لیکن چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ مرحوم وقار سیٹھ اس پٹیشن کا انتظار کرتے رہے، لیکن وہ آج تک وہ پٹیشن سماعت کے لیے مقرر نہیں ہو سکی۔ تو اب یہ جوڈیشری کے اندر جو اس طرح سے اب یہ ایک اختلافات کے سے جیسے لگ رہا ہے کہ جیسے اختلافات پائے جاتے ہیں، تو یہ معاملہ کس طرح سے سیٹلڈ ہوگا، کیونکہ چیف جسٹس آف پاکستان عمر عطا بندیال جو ہے وہ اس وقت
چیئرمین ہیں جوڈیشل کمیشن کے اور وہ کس طرح سے اس معاملے کو حل کرتے ہیں، یہ بہت اہم ہے۔ اور خاص طور کے اوپر جیسے پاکستان بار کونسل کا بھی یہ ویو رہا ہے کہ ایک باقاعدہ اتفاق رائے ہونا چاہیے اور ایک کرائٹیریا طے ہونا چاہیے، ایک طریقہ کار طے ہونا چاہیے کہ اعلیٰ عدلیہ میں ججز کی اپوائنٹمنٹ کا جو طریقہ کار ہے اس کو ایک باقاعدہ طریقہ کار طے کیا جائے اور پھر اس کے بعد اپوائنٹمنٹس ہونی چاہیے۔ اب یہ دیکھنا ہے کہ یہ معاملہ کس طرف جاتا ہے۔ یہ اب تک کی اپڈیٹ تھی جس سے ہم نے آپ کو آگاہ کیا۔ بہت شکریہ۔